وزیراعظم عمران خان سے وزیراعلی پنجاب سردار عثمان بزدار نے ملاقات کی، جس میں صوبائی کابینہ میں نئے ارکان کی شمولیت سمیت مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سردار عثمان بزدار نے وزیراعظم عمران خان کا ان پر اعتماد کرنے کے لیے شکریہ ادا کیا۔ وزیراعظم عمران خان نے وزیراعلی پنجاب کو 100 روزہ پلان کے حوالے سے آگاہ کیا اور کہا کہ پنجاب کی عوام نے ہمیں مینڈیٹ دیا، اس لیے انہیں مایوس نہیں کرنا ہے۔ وزیراعظم نے ہدایت جاری کی کہ پنجاب پولیس کے کلچر کو تبدیل کرنے کے لیے ضروری اقدامات کیے جائیں۔ انہوں نے سادگی اور کفایت شعاری پر زور دیتے ہوئے کہا کہ اسے اولین ترجیحات میں شامل رکھنا ہے۔ حنا صدف، 25 نیوز، اسلام آباد۔